वबाओं बलाओं को दूर करने के लिए 2 शेर पहुंचा रहा हूँ, समात फरमाएं। बिगाड़ेगा क्या को शैता हमारा, बिगाड़ेगा क्या को शैता हमारा, तुम्हारी हिफाजत में बैठे हुए हैं। करम कीजिए हम गुलामों पे अशरफ, तुम्हारी अमानत में बैठे हुए हैं। ज़माने ने हमसे किया है किनारा, न कोई हमारा न कोई सहारा। आज ऐसा माहौल चल रहा है, सबको अपनी अपनी पड़ी है। शेर में पहुंचा रहा हूँ, समात फरमाए। ज़माने ने हमसे किया है किनारा, न कोई हमारा न कोई सहारा। करम कीजिए हम गुलामों पे अशरफ, करम कीजिए हम मुरीदों पे अशरफ, कि हम सब मुसीबत में बैठे हुए हैं। बिगाड़ेगा क्या को शैता हमारा, तुम्हारी हिफाजत में बैठे हुए हैं। और एक शख्स जब अपने पीरो मुर्शिद की गुलामी में आ जाता है, जो अल्लाह वालों का गुलाम हो जाता है, शेर में पहुंचा रहा हूं, तवज्जो से समात फरमाए। गुलामी मिली शाह अशरफ की हमको, न भूलेंगे हम उस खुदा के करम को। अजीज़म सल्लल्लाहु मोहम्मद इरफान को आप देख रहे हैं, आप इनसे मालूम कर सकते हैं तकरीबन 12-14 साल गुजर रहा है इनको सिलसिले अशरफी में दाखिल हुए, मुझ नाचीज़ के हाथों पर बैत हुए, मुरीद हुए। मुसलमानों, बैत होना बहुत ज़रूरी है। 12-14 साल गुजर रहा है। कितना साल? 12 से 14 साल गुजर रहा है। ये मेरे हाथों पर बैत हुए, मुरीद हुए हैं। और इनसे खुद पूछें कि जब से ये दामन से वाबस्ता हुए, मुरीद हुए हैं, अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह ने बहुत खुशहाली से नवाजा है कि आज खुद का इनका मकान है। रब का बहुत बड़ा शुक्र व एहसान है। और ऐसा पस मंजर जब मैं पहली बार आया तो ये किराए के मकान में रहते थे। शेर में पहुंचा रहा हूँ, समात फरमाए। इसलिए हमारे आलिम हजरात स्टेज से बयां करते हैं, सिलसिले में दाखिल हो जाना चाहिए, मुरीद होना चाहिए। अगर तुम अपनी ज़िंदगी में खुशहाली चाहते हो और अपने कारोबार में तरक्की चाहते हो, रोज़ी रोज़गार में बरकत चाहते हो, तो ज़रूर पीर हजरात के हाथों पर बैत हो जाओ, मुरीद हो जाओ। शेर में पहुंचा रहा हूँ, समात फरमाए। गुलामी मिली शाह अशरफ की हमको, न भूलेंगे हम उस खुदा के करम को। गुलामी मिली शाह मुर्शिद की हमको, न भूलेंगे हम उस खुदा के करम को। जमात जो जाएगी खुल्दे बरी में। अभी अजीजम कारी मोहम्मद वसी साहब सल्लल्लाहु ने बयां फरमाया कि अगर पीर जन्नत में दाखिल होगा तो उसके साथ आप भी जन्नत में दाखिल होगे। वही शेर में पहुंचा रहा हूँ। जमात जो जाएगी खुल्दे बरी में, जमात जो जाएगी खुल्दे बरी में, हम ऐसी जमात में बैठे हुए हैं। बिगाड़ेगा क्या को शैता हमारा, तुम्हारी हिफाजत में बैठे हुए हैं। करम कीजिए हम गुलामों पे अशरफ, तुम्हारी अमानत में बैठे हुए हैं। पाक अल्लाहुम्मा सल्ली अला सय्यिदना शफीअना मौलाना मुहम्मद बारिक वसल्लम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। मुसलमानों,
یا ایھا آمنوا اتقوا اللہ وکونوا مع الصادقین، اے ایمان والو اللہ سے ڈرو اور سچوں کے ساتھ ہو جاؤ، اور سچوں کی جماعت میں یقیناً اللہ نے پیر و مرشد کو بھیجا ہے جو پیر کامل ہے، جو شریعت اور طریقت دونوں سے جڑے ہوئے ہیں، جو شریعت سے بھی ہے اور طریقت سے بھی ہے، اور جو صرف اور صرف جو ہے شریعت سے ہیں طریقت سے نہیں ہے، جو طریقت سے ہیں شریعت سے نہیں ہے، وہ دونوں آپ کے لیے نقصان کے باعث بن جاتے ہیں، اور جو شریعت اور طریقت دونوں پر عمل پیرا ہے تو اس کے لیے یقیناً جنت کی بشارت، اس کے لیے جنت کی بشارت ہے۔ تو مسلمانوں سلسلے میں داخل ہونے سے پہلے یہ ضرور غور و فکر کر لو کہ ہمارا پیر شریعت والا ہے یا نہیں، طریقت والا ہے یا نہیں، کیونکہ تمہارے لیے شریعت بھی ضروری ہے، طریقت بھی ضروری ہے۔ یقیناً اگر تمہارے لیے جو ہے اگر تقوی طہارت ضروری ہے تو تمہارے لیے شریعت کے اصول و ضوابط بھی ضروری ہے۔ جب تک آپ شریعت کی روشنی میں رہ کر کے اگر آپ وضو با مکمل نہیں کرتے ہو، نماز کے فرائض نہیں مکمل ادا کرتے ہو، اس وقت تک آپ کا تقوی طہارت، عبادت و ریاضت رب کی بارگاہ میں مقبول بارگاہ الہی نہیں ہوا کرتا ہے۔ مقبول بارگاہ الہی عبادت و ریاضت اس وقت ہوا کرتا ہے جب آپ شریعت کے روشنی میں رہ کر کے طریقت میں آ کر کے نماز کو ادا کرتے ہیں، شریعت کی روشنی میں رہ کر کے وضو کرتے ہیں، اور خشوع و خضوع کے ساتھ دل کی گہرائیوں کے ساتھ مسلمانوں آپ نماز کے پابند بن جاتے ہیں، نماز پڑھنا شروع کرتے ہیں، مصلی پر جب آپ جو ہے کھڑے ہوتے ہیں تو آپ خشوع و خضوع کے ساتھ اپنی نمازیں ادا کرتے ہیں، تو یقینا مسلمانوں آپ کی نمازیں مقبول بارگاہ الہی ہو جایا کرتی ہیں۔ آج ہمارا آپ کا ماحول یہ ہے کہ ہم مسلمان تو ہیں، ہم نام کے مسلمان ہیں، ہم نام کے مسلمان ہیں، اور جب تک تم نام کے مسلمان رہو گے تب اس وقت تک تم کبھی کامیاب نہیں ہو سکتے، خوشحال نہیں ہو سکتے، تم کبھی خوش عقیدہ نہیں ہو سکتے، تمہاری زندگی میں خوشیاں نہیں آ سکتی، اور جس وقت تم کام کے مسلمان ہو جاؤ گے تو تمہاری زندگی میں خوشیاں آنا شروع ہو جائے گی، تمہاری زندگی میں کامیابی آنا شروع ہو جائے گی۔ مسلمانوں آج زندگی تو ہم جی رہے ہیں، اپنے لیے جی رہے ہیں، اگر زندگی ہم خدا کے لیے جینا شروع کر دے، اگر ہم کام کریں تو رب کی رضا کی خاطر کام کریں، اگر ہم کسی بھائی کی مدد کرتے ہیں تو اللہ کی رضا میں آ کر کے مدد کرتے ہیں، مسلمانوں اس وقت تک ہمارا روزہ، نماز، حج و زکات سب کچھ رب کی بارگاہ میں مقبول ہو جایا کرتا ہے۔ بندے مومن آج سے اپنا یہ ذہن بنا لو، ہم رب کی رضا میں زندگی جیئیں گے، اس زندگی کو ہم پسند کریں گے جس زندگی کو اللہ پسند فرماتا ہے، جس زندگی کو اللہ کے محبوب پسند فرماتے ہیں۔ مسلمانوں شریعت کے اصول و ضوابط میں رہ کر کے تم زندگی جینا شروع کرو۔ آج برادران ہم کماتے ہیں، روزی روزگار سے منسلک ہیں، آج ہم 10,000 20,000 50,000 جو ہے آج ہماری انکمنگ ہمارے برادرانوں میں سے ہے۔ مسلمانوں آج ہم جو ہے تنخواہیں پا رہے ہیں، پگار حاصل کر رہے ہیں، لیکن مسلمانوں ہم رب کی رضا میں زندگی نہیں گزار رہے ہیں، ہم صرف اور صرف اپنے ذاتی مفاد کو لے کر کے زندگی گزار رہے ہیں۔ جس دن ہمارا ذہن بن جاتا ہے، ہماری سوچ و فکر بن جاتی ہے کہ رب کی رضا میں ہمارے لیے زندگی گزرنا چاہیے، جس طریقے سے ہمارے لیے نماز ضروری ہے، روزہ ضروری ہے، حج ضروری ہے، اسی طریقے سے زکوٰۃ بھی ضروری ہے، اسی طریقے سے صدقہ فطر بھی ضروری ہے۔ مسلمانوں زکوٰۃ جو ہے وہ آپ کے مال کا میل ہے، آپ کے مال کا میل ہے۔ جس طریقے سے تم نہاتے ہو تو میل نکالتے ہو، اسی طریقے سے مال کا میل زکوٰۃ ہے۔ اگر تم زکوٰۃ ادا کرتے ہو جو تمہاری زکوٰۃ بنتی ہے، مسلمانوں جو شخص 7.5 تولہ سونا 52 تولہ چاندی کا مستحق ہے، اس کے لیے ضروری ہے کہ وہ زکوٰۃ ادا کرے، اور وہ چاہے تو اپنی زکوٰۃ رمضان سے پہلے ادا کر لے، کیونکہ جو شخص رمضان سے پہلے زکوٰۃ ادا کر لیتا ہے اللہ اور خوش ہو جاتا ہے۔
جیسے آپ کہیں جا رہے ہو اور آپ نے گنا چنا جو ہے آپ نے پیٹرول اپنے گاڑی میں ڈال رکھا ہے، یعنی 100 گرام 200 گرام، تو اس میں آپ کو خطرہ رہتا ہے کہ آپ منزل تک پہنچے یا نہ پہنچے، کئی راستے میں گاڑی بند ہو گئی۔ لیکن جب آپ نے جس منزل پر 10 کلومیٹر 5 کلومیٹر 15 کلومیٹر 50 کلومیٹر کی جو دوری آپ کو طے کرنا ہے، اس مطابق آپ نے زائد تیل ڈال لیے ہیں گاڑی میں مسلمانوں، تو اس وقت آپ کو ذہن و دماغ میں کوئی خطرہ نہیں محسوس ہوتا، اور گھر چلنے سے پہلے آپ نے اپنی گاڑی چیک کر لیا پیٹرول ہے یا نہیں، ڈیزل ہے یا نہیں، سی این جی ہے یا نہیں گاڑی میں، اس وقت آپ نے سب کچھ چیک کر لیا، سب کچھ بہتر طریقے سے ہے، تو اس وقت آپ کو خطرہ نہیں ہے۔ تو رمضان کا روزہ انشاءاللہ العزیز ہم رکھیں گے، اور مکمل جو ہے شریعت اور طریقت کے اصول و ضوابط سے رکھیں گے۔ مسلمانوں، رمضان کا مبارک مہینہ ہمارے اور آپ کے درمیان آ رہا ہے، زکوٰۃ و فطرے کی رقم ہمیں اور آپ کو ادا کرنا ہے، تو اگر ہم آج ہی سے اپنا ذہن دماغ بنا لیں کہ آج ہی سے ہم جو زکوٰۃ کی رقم بنتی ہے، جو فطرے کی رقم بنتی ہے، اگر آج سے ہم جو ہے فطرے اور زکوٰۃ کی رقم کی ادائیگی کرنا شروع کر دے، تو اس بندے سے مسلمانوں رب قدیر بہت زیادہ محبوب ہو جایا کرتا ہے، اس بندے کی محبت اللہ کی بارگاہ میں بہت بڑھ جایا کرتی ہے۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ کوئی شخص جو ہے جب جمعہ کا دن ہوتا ہے، تو کوئی شخص جب خطیب امام جب جمعہ کا خطبہ دینے کے لیے کھڑا ہوتا ہے، اس وقت وہ مسجد میں داخل ہوتا ہے، اور ایک شخص جب جمعہ کی اذان ہوتی ہے اسی وقت پہلے ہی مسجد میں داخل ہو جاتا ہے، تو دونوں میں سے ثواب کس کو زیادہ ملے گا؟ جو سب سے پہلے مسجد میں داخل ہوا ہے، جو جتنی جلدی مسجد میں داخل ہوتا ہے اس کا ثواب اتنا زیادہ ہے، جو نماز کا جتنا زیادہ انتظار کرتا ہے، محسوس کرتا ہے انشاءاللہ العزیز ہمیں فجر پڑھنی ہے، ہمیں ظہر پڑھنی ہے، آدھا گھنٹہ 1 گھنٹہ پہلے ہی وضو بنا لیتا ہے، 10-15 منٹ پہلے ہی وضو بنا لیتا ہے، اس شخص کو ثواب زیادہ ملتا ہے۔ اسی طریقے سے جو رمضان کے روزے کی تیاری پہلے سے شروع کر دیتا ہے مسلمانوں، اس کو ثواب زیادہ حاصل ہوتا ہے۔ اس لیے مسلمانوں، آج سے ذہن و فکر بنا لو کہ رمضان کے روزے بہت مبارک مہینہ ہمارے اور آپ کے درمیان آ رہا ہے۔ مسلمانوں، اللہ خالق ہے، ہم مخلوق، اللہ رازق ہے، ہم مرزوق، اللہ سب کو رزق دیتا ہے، کوئی ہو کہیں ہو، امیر ہو غریب ہو، فقیر ہو مالدار ہو لاچار ہو، گورا ہو کالا ہو، بچہ ہو جوان ہو، عربی ہو اجمی ہو، نیپالی ہو ہندوستانی ہو، بھیونڈی شہر کا رہنے والا ہو، ممبئی مہاراشٹر کا ہو، عمان کا ہو، قطر کا ہو، سعودی کا ہو، دبئی کا ہو، مسقط کا ہو، کویت کا ہو، یا شری لنکا کا ہو، آسٹریلیا کا ہو، یو ایس اے کا ہو، یو اے کا ہو، جہاں کہیں کا بھی ہو، مسلمانوں ہر شخص کے لیے رمضان کے روزے فرض قرار ہیں۔ اللہ سب کو رزق دیتا ہے، اللہ سب کو روزیوں سے نوازتا ہے، چاہے وہ کہیں کا ہو، منسٹر ہو، پرائم منسٹر ہو، آپ کے محلے کا نگر سیوک ہو، کوئی شخص ہو، سب کو اللہ روزی سے نوازتا ہے، روزی دے رہا ہے۔ اگر اللہ کی رضا نہ رہے مسلمانوں، ہمیں دوسرے وقت کا نوالا نہ نصیب ہو۔ مسلمانوں، آج ہمارے آپ کے حالات ایسے ہو چکے ہیں کہ ہم اور آپ صرف اور صرف اپنی ضرورت میں سرگردہ ہیں، ادھر ادھر پھر رہے ہیں، لیکن اس رب کو نہیں راضی کر رہے ہیں جس رب کی رضا سے سب کچھ ہے، روزی ہے، نماز ہے، زکوٰۃ ہے، جس رب کی رضا سے ہمارا جینا، ہمارا مرنا، ہمارا کھانا پینا پہننا سب کچھ اس رب کی رضا پہ موقوف ہے۔ مسلمانوں، آج ذہن بنا لے، ہم انشاءاللہ اپنے رب کو راضی کریں گے۔ مسلمانوں، ہر ممکن کوشش کرو، تمہارے لیے جہاں کاروبار ضروری ہے، تمہارے لیے جہاں تمہاری ڈیوٹی ضروری ہے، اسی طرح تمہارے لیے نماز بھی ضروری ہے، روزہ بھی ضروری ہے، حج بھی ضروری ہے، زکوٰۃ بھی ضروری ہے۔ مسلمانوں، ہر ممکن کوشش کرو، اپنے نامہ اعمال میں نیکیاں شمار کرو، اور خاص کر مسلمانوں، ہمارے گھروں کی خواتین کے لیے مزید نصیحت ہے کہ ہماری خواتین، تم اپنے شوہروں کی عزت کیا کرو،
शौहर की इज्जत किया करो। हुक्म शरा ये है कि अगर फुक़हा कराम फरमाते हैं शौहर अगर घर में दाखिल हुआ, औरत मुसल्ले पे खड़ी है, नियत बांध चुकी है, अल्लाहु अकबर कह करके नियत खातून ने औरत ने बांध लिया है, दोनों हाथों को सीने पे रख लिया है। अगर शौहर ने एक गिलास पानी मांग लिया तो फौरन औरत की जिम्मेदारी होती है कि नियत तोड़ करके, नमाज तोड़ करके अपने शौहर की खिदमत करे, अताअत करे, एक गिलास पानी दे, जो भी जरूरत शौहर की बनती है फौरन उसी वक्त पूरी की जाए। ये कुरान कहता है, हदीस कहता है और इस्लाम से है कि अगर औरत मुसल्ले पर है, नियत बांध चुकी है अल्लाहु अकबर कह करके, और अगर शौहर ने एक गिलास पानी मांग लिया, कुछ भी मांग लिया जरूरत के बिल मुताबिक, तो औरत पर लाजिम व जरूरी है कि अपनी नमाज की नियत को तोड़ करके शौहर की फर्मा बरदारी करे, शौहर के हुकूक अदा करे। शौहर के हुकूक इतना ज्यादा है, आज हमारे घरों की खवातीन नाजेबा कलमात कह बैठती है, शौहरों से बदसलूकियां करती हैं, क्या कुछ कह बैठती हैं। खवातीन शौहर की इज्जत करो, क्योंकि शौहर तुम्हारे लिए जन्नत का सामान है। शौहर और बीवी का रिश्ता, मियाँ बीवी का रिश्ता जो दुनिया में होता है वही आखिरत में भी हो जाता है, और रूहें उसके नामे आमाल पे मौकूफ हो जाती है। जैसा नामे आमाल होता है उस हिसाब से रूहें उस शौहर के साथ, उस लड़के के साथ, उस मर्द के साथ रख दी जाती हैं। लेकिन जो मियाँ बीवी का रिश्ता दुनिया में होता है वही आखिरत में भी होता है। इसलिए मुसलमानों, अन्निकाह मिन सुन्नती फमन रग़िबा अन सुन्नती, निकाह करना मेरी सुन्नत, हुजूर फरमाते हैं निकाह करना मेरी सुन्नत है। फमन रग़िबा अन सुन्नती, और जिसने मेरी सुन्नत से एराज किया, दूर हुआ, तो फमन रग़िबा अन सुन्नती फलैसा मिन्नी, तो वो मुझ में से नहीं है। एराज किया, दूर हुआ से मुराद यानी जो अपने नफ्स पर काबू ना पा सके, अपने नफ्स पर काबू ना पा सके, अपने नफ्स पर अमल पैरा ना उतर सके, तो उसके लिए जरूरी है कि वो निकाह कर ले। और जो अपने नफ्स पर काबू ना पा सके, अगर वो निकाह नहीं कर सकता है तो उसे चाहिए कि रोजा रखा करे। क्या रखा करे? रोजा रखा करे। जब बंदे मोमिन रोजे से रहता है तो उसका नफ्स मुतमईन रहता है, कंट्रोल में रहता है। मुसलमानों, बहुत ही बाबरकत बामुबारक मकाम शौहर को अल्लाह रब्बुल इज्जत ने मियाँ बीवी के रिश्ते के हुकूक में अदा किया है। और इसी तरह शौहर की भी जिम्मेदारी बनती है कि अपनी अहलिया, अपनी ज़ौजा, अपनी बीवी की इज्जत करे, उनसे नरम मिजाजी में पेश आए। क्योंकि बिरादरान, जैसी मोहब्बत दोगे वैसी मोहब्बत मिलेगी। आज हमारे आपके घरों के बच्चे जो नाज़ेबा कलमात कहते हुए नजर आ रहे हैं, उसकी वाहिद वजह यह है कि हमारे घर के जिम्मेदारान वही नाज़ेबा कलमात जो बाहर गुफ्तगू करते हैं, तू तेरा कह के वही घर में आना शुरू कर देते हैं। उससे माहौल घर का खराब हो जाया करता है। और जैसा माहौल तुम अपने घर में बनाओगे वैसा ही माहौल तुम्हें मिलेगा। बहुत ज्यादा कुछ बातें न रख करके आप अरब कंट्री का जायजा ले, वहां के छोटे बच्चे भी अरबी बोलते हैं, अरबी लबो लहजा बोलते हैं। ताज्जुब होता है कि नहीं? यही आपके यहाँ के रहने वाले, इंडिया के रहने वाले लोग जब अरब कंट्री जाते हैं तो वो भी अरबी बोलना शुरू कर देते हैं। उन्हें माहौल अरबी वाला मिलता है, उन्हें माहौल अरबी वाला मिलता है, तो वो अरबी लबो लहजे में बात करना शुरू कर देते हैं। तो मुसलमानों, जैसा माहौल घर का बनाओगे वैसे ही तुम्हारे बच्चे तुम्हारे साथ सामने नजर आएंगे। मुसलमानों, इसलिए अपने घर का माहौल अच्छा बनाओ, अपने सोचो फिक्र ख्याल को अच्छा करो, अपने मियाँ बीवी के रिश्ते को
हुकूक के साथ अदा करो, एक दूसरे की तकलीफ को समझो, एक दूसरे के दुख दर्द को समझो, एक दूसरे की खुशियों को महसूस करो, एक दूसरे की तकलीफ को महसूस करो। मुसलमानों, मियाँ बीवी के रिश्ते बहुत पसंदीदा रिश्ते होते हैं। जब मियाँ बीवी का जो है रिश्ता होता है तो रब्बे करीम खुश हो जाया करता है। अल्लाह के फरिश्ते मियाँ बीवी के रिश्तों पर रहमत की बारिशें डाला करते हैं। मुसलमानों, इतनी खुशियाँ आसमान पर सितारे टिमटिमाने लगते हैं। मुसलमानों, मियाँ बीवी के रिश्ते बहुत पसंदीदा रिश्ते होते हैं। इस्लाम में औरत और मर्द का जब रिश्ता निकाह के बतौरे निकाह होता है, मुसलमानों, उस वक्त रब की रहमतें मचल जाया करती हैं, फरिश्ते खुश हो जाया करते हैं। मुसलमानों, हर मुमकिन कोशिश करो अपने ज़ौजा के साथ, अपनी बीवी के साथ हुस्न सुलूक करो, और हमारे घरों की खवातीन, हमारे घरों की औरतें अपने शौहर की इज्जत करो। यहाँ तक कि हुक्म शरा ये है कि अगर औरत रोजे से है, औरत रोजे से है, शौहर को अगर तेज नमक पसंद है या कम नमक पसंद है, तो हुक्म शरा ये है, कुरान और हदीस से फुक़हा कराम फरमाते हैं मसाइल अखज़ करके कि खातून को चाहिए, औरत को चाहिए कि वो शौहर के हुकूक के लिए वो चख ले, टेस्ट कर ले, जायका अपने ज़बान पर रख ले, महसूस कर ले कि नमक तेज है, खट्टा है, मीठा है, कैसा है, ये जायका महसूस कर ले। इससे रोजा नहीं टूटेगा, रोजा नहीं टूटेगा। शौहर का वो हुकूक है। अगर औरत रोजे से है, शौहर के मामलात में कुछ खट्टा मीठा इस तरीके से उसे पसंद है, तो हुक्म शरा ये है कि औरत को चाहिए, उसकी बीवी को चाहिए, ज़ौजा को चाहिए, अहलिया को चाहिए कि वो चख ले, ज़बान पे रखे, खट्टा मीठा और मीठा नमकीन महसूस कर ले। इससे रोजा फासिद नहीं होगा। मुसलमानों, हर मुमकिन कोशिश करो, और हमारे घरों की खवातीन हर मुमकिन कोशिश करो, अपने शौहर की इज्जत करो, उनका अदब एहतराम करो। अरे शौहर की इज्जत हजरत आयशा सिद्दीका रज़ी अल्लाह ताला अन्हा ने किया है। मुसलमानों, कि आपको वो मकाम व मनसब मिला कि आपको उम्महातुल मोमिनीन का लक़ब मिला। और मजीद वाक़या भी है, लेकिन आज इतनी मोहलत नहीं है कि मजीद बहुत कुछ बातें आप हज़रात के दरमियान रखूं। बिरादरान, तुम अपने आप को सच्चा मुसलमान, सुन्नी सही अकीदा मुसलमान, खुश अकीदा मुसलमान बना करके ज़िंदगी गुजारना शुरू करो। इंशाअल्लाह तुम्हारी दुनिया भी आसान होगी और आखिरत भी आसान होगी। मुसलमानों, अपने माहौल को अच्छा बनाओ, अपने किरदार को अच्छा बनाओ, अपने कैरेक्टर को अच्छा बनाओ, अपने रहन सहन को अच्छा बनाओ, अपने तौर तरीके को अच्छा बनाओ, और अपने घरों की खवातीन की इज्जत आबरू करना सीखो, उनकी इज्जत करना सीखो। मुसलमानों, क्योंकि माओ के कदमों तले जन्नत है, बाप जन्नत का दरवाजा है, बाप जन्नत का दरवाजा है, और माओ के कदमों तले जन्नत है। इसलिए अगर तुम चाहते हो तुम्हारी जन्नत तुमसे करीब हो जाए, तुम अपनी माँ की इज्जत करो, उनका अदब व एहतराम करो। मुसलमानों, हमारे आपके घरों की बच्चियां जब शादी होती है, एक दूसरे के घर में जाती हैं, नए घर होते हैं, रहन सहन सब कुछ उन्हें बर्दाश्त करना पड़ता है। बिरादरान, जितनी तकलीफ और औरत जितना दर्द बर्दाश्त कर सकती है, उतना मर्द दर्द और तकलीफ को बर्दाश्त नहीं कर सकता। आप सोचते बच्चे की विलादत में कितनी तकलीफ होती है, अगर मर्द को दे दी जाए तो फौरन वो इंतकाल हो जाएगा उसका, इतनी तकलीफ, इतनी शदीद दर्द होती है। मुसलमानों, लेकिन हमारे घरों की खवातीन, हमारी बहनें, हमारी माएँ उस दर्द को, उस तकलीफ को बर्दाश्त करती हैं। मुसलमानों, हर मुमकिन कोशिश करो, उनके साथ हुस्न सुलूक किया करो, मोहब्बत से पेश आया करो, उनकी इज्जत किया करो, और उन्हें मोहब्बत से बुलाया करो, उनके साथ बैठो, उनके साथ जो है अपने दौरे ज़िंदगी की कुछ अच्छी बातें, अल्लाह रसूल का जिक्र भी उनके दरमियान रखा करो। इससे घर में खुशहाली आती है, घर में रौनक होती है। और ख़ासकर हमारे घरों की ख़वातीन
تمہارے لیے نصیحت ہے کہ رات کے وقت بال نہ جھاڑا کرو، اور خاص کر جب اپنے بال جھاڑا کرو تو اس میں جو بال نکلتے ہیں اسے ایک ڈبے میں قید کر لیا کرو، بند کر لیا کرو، ادھر ادھر نہ ڈالا کرو۔ اس سے کچھ لوگ برے معاملات کر دیتے ہیں، سحر جادو کے معاملات کر دیتے ہیں، اور خاص کر رات کے وقت جیسے ناخن تراشنا منع ہے، اور بیت الخلا میں جاتے وقت سب سے پہلے اپنا بایاں پیر آگے بڑھائیں گے۔ بیت الخلا باتھ روم ٹوائلٹ میں جاتے ہیں، سب سے پہلے اپنا بایاں پیر آگے بڑھائیں گے، اس کے بعد دایاں پیر۔ اور اسی طرح جب ہم گھر میں داخل ہوں گے، مسجد میں داخل ہوں گے، کمرے میں داخل ہوں گے، غرفے میں داخل ہوں گے، تو پہلے دایاں پیر۔ کون سا پیر؟ دایاں پیر آگے بڑھائیں گے۔ اور جب ہم مسجد سے باہر نکلیں گے تو پہلے بایاں پیر۔ اگر ہم مسجد سے باہر نکلتے سب سے پہلے کون سا پیر آگے نکالیں گے؟ باہر نکلتے وقت بایاں پیر، اور داخل ہوتے وقت دایاں پیر آگے بڑھائیں گے۔ اسی طرح جب ہم ناف سے نیچے کا لباس پہنے تو بیٹھ کر پہنے، پہلے دایاں پیر آگے بڑھائیں، اس کے بعد بایاں پیر۔ اور جب ہم اوپر کا لباس پہنے تو پہلے دایاں ہاتھ پھر بایاں ہاتھ۔ اس طریقے سے تم اپنا رہن سہن طور طریقہ بناؤ۔ اور خاص کر مسلمانوں کچھ خواتین جھوٹے برتنوں کو رکھ دیا کرتی ہیں رات میں، اس میں شیطانی وسوسے حائل ہو جاتے ہیں، اس لیے مخصوص کوشش کرو جھوٹے برتنوں کو رات میں دھو دیا کرو اگر تمہیں وقت فراہم ہو، کیونکہ اس سے شیطان تمہارے برتنوں کو جھوٹا کر دیتا ہے۔ اور خاص کر برادران اور خواتین، بچے بڑے سبھی کے لیے جب جمائی آیا کرے تو اپنے داہنے ہاتھ کی پشت کو اپنے منہ کے قریب کر لیا کرو۔ کیا کر لیا کرو؟ منہ کے قریب کر لیا کرو، کیونکہ جو لوگ منہ کھولے رہتے ہیں تو شیطان وسوسہ ڈالتا ہے، شیطان اس وقت تکلیف کا باعث بن جاتا ہے۔ اس لیے ممکن ان باتوں کا بھی لحاظ رکھا کرو، اور جب بیت الخلا میں داخل ہو تو سر کو ڈھک لیا کرو، اس سے شیطان وسوسہ نہیں ڈالتا، پریشانیوں میں نہیں مبتلا کرتا اس بندے مومن کو۔ اور جب صبح اٹھا کرو ایک دوسرے کو سلام کر لیا کرو۔ 3 دن سے زیادہ کسی سے بغض، عداوت، کینہ، دشمنی، حسد، گلہ، شکوہ اگر مومن مسلمان بھائی سے ہے تو 3 دن سے زیادہ بغض، عداوت مت رکھو۔ سب سے پہلے سلام کرنے والا شخص جنتی ہے، سب سے پہلے سلام کرنے والا شخص جنتی ہے۔ اور خاص کر ہمارے برادران، آج ہمارے گھروں میں جو برکت نہیں ہوتی اس کی واحد وجہ یہ ہے کہ قرآن کی تلاوت بند ہو گئی ہے، اور اپنے گھروں میں قرآن کی تلاوت کر لیا کرو، اس سے گھر میں اللہ برکتوں کا نزول فرماتا ہے۔ دعا ہے رب کی مقدس بارگاہ میں اللہ ہم سبوں کو نیک عمل کرنے کی توفیق فرما۔ مسلمانوں برادران، ہمارے گھروں میں اللہ خوشیاں عطا فرما، ہمارے گھروں میں خوشحالی عطا فرما، وباؤں سے بلاؤں سے اللہ ہمارے جان مال عزت آبرو کی حفاظت عطا فرما۔ آمین آمین یا رب العالمین۔ مختصر وظیفہ کر لیں، لا الہ الا اللہ، لا